بلی کے نام پہ چڑھتا ہے یہاں معصوموں کا خون ہے, دھرم دھندا ہے اب یہاں, تاریخوں میں رینگتا قانون ہے. ہمارے دیش میں جب بھی کچھ غلط ہوتا ہے نا تو اکثر ہم ان لوگوں کو یاد کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے دیش کے لیے اپنی جان تک قربان کر دی تھی. کچھ لوگ بھگت سنگھ کو یاد کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھ تیرے اس وطن کو کیا ہو گیا, بھگت سنگھ تو اب لوٹا. تو آج کی کہانی کا نام ہے کہ کیا لوٹ کے آئے گا بھگت سنگھ. بھگت, ارے اپنا بھگت. بھگت کو یہی معلوم تھا کہ اس کا نام شہید بھگت سنگھ کے نام پہ رکھا ہوا ہے. تھوڑی بہت کتابوں میں کچھ کہانیاں پڑھی تھی, جلیاں والا باغ, جنرل ڈائر, انقلاب زندہ آباد کے نعرے وغیرہ سنے تھے اس نے کبھی, اور وہ باتیں سن سن کے وہ بڑا ہوتا گیا. جب وہ 13 سال کا ہوا تو دا لیجنڈ آف بھگت سنگھ نام کی مووی دیکھی اس نے. کچھ 17 سال کا تھا جب رنگ دے بسنتی آئی تھی 2006 میں, اور اب اس کو لگنے لگا تھا کہ بھائی بھگت سنگھ کچھ ہے. اور دھیرے دھیرے موویز کو دیکھتے کہ اس میں ایسا اثر ہوا کہ اسے لگا کہ وہی اچھا ہے بھگت سنگھ اور وہی لائے گا انقلاب. تو وہ کچھ کرنا چاہتا تھا دیش کے لیے. اب جوان لڑکا تھا تو کچھ نہ کچھ بھاؤ نکلتے رہتے تھے. وہ گانا تھا نا رنگ دے بسنتی میں, اپنی تو پاٹشالہ مستی کی پاٹشالہ, اپنی تو پاٹشالہ, جب دیکھو اسی گانے پہ گھومتا پھرتا ڈانس کرتا رہتا تھا. جوش آیا, جوانی آئی, اور اس کا من کیا کہ کچھ کرے دیش کے لیے. اسے کرنے کا کچھ سوچا لیکن اس کو سمجھ نہیں آیا کہ شروع کہاں سے کرے. دیش کی اتنی سمسیائیں کو دیکھ کے وہ سوچ میں پڑ گیا کہ کرپشن, چائلڈ سیفٹی, پاپولیشن, پاورٹی, پولیوشن, الیکشن اور اس میں ہوتے سارے فالتو کے خرچے, انفلیشن, الٹریسی. وہ سوچتا رہ گیا کہ یہ سب کرنے کے ساتھ ساتھ میں اپنے جو دیش کا لا اینڈ آرڈر ہے اس کو کیسے سدھارے گا, جو روڈ ریج میں لڑ لڑ کے لوگ مرتے ہیں اس کو کیسے روکے گا, ریلیجن کے بات پہ بنا بات کی جو مار کاٹ ہوتی ہے اس کا کیا کرے گا, وہ اسکول میں جو بے تکی ایڈمیشن فیس ہوتی ہے اور ڈونیشن ہوتی ہے اس پہ کیا کرے گا, کیسے پانی کو بچائے گا, کیسے عورتوں کی اور بہنوں کی رکشا کرے گا, کیسے ٹریفک کو سنبھالے گا, کیسے آئے دن ہر بات پہ بڑھتے ہوئے ٹیکس کو سنبھالے گا. اور وہ گنجل ہو گیا بالکل. اسے نہیں سمجھ میں آیا کہ وہ کیا کرے. اس نے کچھ کرنے کی کبھی کوشش بھی کی, گیا صفائی ابھیان میں جھاڑو لگایا تو تھوڑے دن میں پھر سے کچرا پھیل گیا اس کی ساری امیدوں پہ, اس کے سارے کاموں پہ. وہ بالکل فرسٹریٹ سا ہو کے گھومنے لگ گیا. کالج میں آ گیا تھا وہ. کالج میں ایک دن 15 اگست کے دن کونے میں گراؤنڈ میں لوگ انقلاب زندہ باد کے نعرے لگا رہے تھے, انقلاب زندہ باد, انقلاب زندہ باد, سرفروش کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے, دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے. اور وہیں دوسرے کونے میں لوگ گا رہے تھے, سارے جہاں سے اچھا ہندوستاں ہمارا, ہمارا سارے جہاں سے اچھا ہندوستاں ہمارا. اپنا بھگت بھرا بیٹھا تھا ایک کونے میں. اور تبھی اسے ایک ٹیچر نے چھیڑ دیا اور اسے بولا, آلسی لڑکے کیا کر رہے ہو تم یہاں پہ, چلو اٹھو اسٹیج پہ جاؤ گاؤ سارے جہاں سے اچھا تم. ابھی وہ ریلکٹنٹلی اٹھا اور پہنچا اسٹیج کے اوپر. اسے نہیں سمجھ میں آیا وہ کیا کرے, اور وہ شروع ہوا. وہ بولا کہ نہیں ملتا کوئی سر جو دولت کے آگے جھکتا نہ ہو, نہیں دکھتا کوئی ایمان جو, نہیں دکھتا کوئی ایمان, نہیں دکھتا کوئی سر جو دولت کے آگے جھکتا نہ ہو, نہیں دکھتا کوئی ایمان جو ڈالرز میں بکتا نہ ہو. انسانیت لٹ گئی ہے کہیں رشوتوں کے چور میں, بس دھواں اٹھتا ہے اب لمبی گاڑیوں کے شور میں. چکا چوند میں اندھے ہوتے غریب سیدھے سادے ہیں, آدھی بوتل کے ساتھ ملتے انہیں موبائل فون کے وعدے ہیں.
कर्ज के नीचे दबा एक और किसान, कर्ज के नीचे दबा एक और किसान फांसी चढ़ गया। गली में खेलता एक और बच्चा गड्ढे में गिर के मर गया। बलि के नाम पे चढ़ता यहां मासूमों का खून है, धर्म धंधा है अब यहां, तारीखों में रेंगता कानून है। अंग्रेजों के बाद यहां की दो का राज दोबारा है, फिर भी सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा है, सारे जहां से अच्छा, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा है। सन्नाटा छा गया वहां भी इसी तरह, और भगत उठ के चला गया। लोग उसे ढूंढने लगे कि कहां गया भगत, किधर है वो। सब के सब परेशान हो गए, भगत गायब हो गया। क्या आप जानते हैं भगत कहां गया? वो दबा बैठा है मुझ में, वो दबा बैठा है आप में और आप में भी, और एक दिन जरूर वापस आएगा, आएगा ना? मुझे सुनाई नहीं दिया कुणाल भाई, आएगा कि नहीं आएगा? तो बोलो जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, भारत माता की, भारत माता की, इंकलाब, इंकलाब आ रहा है, आएगा, आएगा। चलिए ढूंढ के लाते हैं उसको। शुक्रिया, जय हिंद।